السلام علیکم، امانتی تربی لاگ میں خوش آمدید۔ آج ایک اور نئی معلوماتی ویڈیو کے ساتھ آپ بھائیوں کی خدمت میں حاضر ہوں۔ ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ سب سے پہلے جو آپ یہ تیتر دیکھ رہے ہیں، اگر گرمیوں کا سیزن ہو تو آپ تیتروں کو کھیرا لازمی کھلایا کریں، اس سے ان کی پانی کی کمی بھی پوری ہوتی ہے اور تیتر جو ہے گرمی بھی نہیں کرتے، منہ بھی نہیں کھولتے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کے پاس بچے ہیں تو ان بچوں کو آپ جو ہے دیمک کھلا سکتے ہیں، جو گوبر میں ہوتی ہے، لکڑی میں ہوتی ہے۔ دوسرا، جو آپ لوگ گوبر کے کیڑے کھلاتے ہیں وہ میں آپ کو سجیسٹ نہیں کروں گا بھائی، کیونکہ وہ کیڑے کھلانے سے آپ کے تیتروں کا میدہ جو ہے بالکل ختم ہو سکتا ہے۔ وہ ایک عرصے تک تو وہ کھائیں گے، لیکن 2 سے 2.5 مہینے بعد جو ہے بالکل وہ خوراک کھانا چھوڑ دیں گے، ان کا میدہ کام نہیں کرے گا، ان کو پیچز شروع ہو جائیں گے اور وہ صاف اسی طرح مر بھی جائیں گے۔ آپ ان کو دیمک کھلائیں، وہ اچھی ہوتی ہے ماشاءاللہ سے۔ دن میں کھیرا کھلائیں، شام میں آپ ان کو گندم اور چنے کا آٹا مکس کھلائیں۔ میں یہی خوراک کھلاتا ہوں، اس لیے میں نے کہا تمام بھائیوں کے ساتھ شیئر کر دوں۔ آخر میں میرے اگر ویڈیو اچھی لگے تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں۔